قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے، وعدے کو پورا نہ کرنا، وعدے کو ضائع کرنا۔ یعنی ایک آدمی ہوگا جو لوگوں سے وعدے کرے گا اور وعدہ کرنے کے بعد اس وعدے کو پورا نہیں کرے گا اور اس کیے ہوئے وعدے کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی۔ یعنی ایک عام سی بات ہوگی کہ لوگ ایک دوسرے سے وعدہ کریں گے لیکن اس وعدے کو پورا نہیں کریں گے، یہ قیامت سے پہلے یہ نشانی آئے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ وعدے کو نہ نبھانا، وعدے کو پورا نہ کرنا، یہ منافقت ہے۔ منافق کی جو تین نشانیاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے، ان میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ، کہ جب کوئی شخص وعدہ کرے تو اس وعدے کو پورا نہ کرے بلکہ اس وعدے کی خلاف ورزی کرے۔ تو وعدے کو پورا نہ کرنا اور وعدے کی پرواہ نہ کرنا، یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ یہ علامت جب ظاہر ہو جائے گی، اور ظاہر ہو چکی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت بالکل قریب آ چکی ہے۔